پتہ نہیں صبح نہ نمبر میرا کیڑے پاسے چلا گیا یار، فون ہی کرا چیک کرا۔ اور سیاں تیرا ٹرپی ٹرپی چل گل کی انجے۔ ہیلو جی، کیا بولے؟ انہیں کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ اچھا یہ دسو تسی کیا جا رہا ہو؟ ارے میں کیسے، اس سے کیا لینا دینا ہے تم کو؟ میں نے نہیں پہچانا، کون بول رہے ہو تم؟ جان پہچان تو ہوا سی نا، اس وچ کیڑی وڈی گل ہے؟ اگے سنا۔ جان پہچان کچھ بھی، ایسے کیسے جان پہچان ہو جاتی ہے؟ ایسا ہے، تم جیسے لوگوں کو نا بہت اچھی طرح جانتی ہوں میں۔ پہلے کال کرتے ہو، پھر بار بڑھانے کی کوشش کرتے ہو، ایسا سچ سچ بتا دو کون بول رہے ہو؟ جان پہچان تو ہوا سی نا، اسے تو آڑے جان پہچان والے لوگ ہاں۔ جان پہچان پاک تیری، فون تو کاٹ ہی چھوڑا سو ہے، اس کی ماں کی ماں ملاوا۔ اور سیاں تیرا ٹرپی ٹرپی۔ ہلو ہلو، پھر کیا حال ہے؟ ہن پھر دوبارہ ملانا پی گیا تو فون کٹی نہیں، پھر سے تو کال کر دیا۔ 25 سال میری عمر ہو گئی ہے پر ایک دم کوارا ہاں، بالکل کوڑا کوارا، کوپری نے ٹھپا بھی نہیں لگا۔ سنگل پھر تو میں کیا کروں؟ جا کے شادی ڈاٹ کام پہ ڈھونڈنا؟ اور نہیں تھوڑی جی گلا کر میرے نال، لے ذرا سکون پیوا سی، میں بھی مست ملنگا، دنیا تو تنگ، تھوڑی جی گلا کر کے انسے تو میرا بھی دل ہلک گیا سی۔ میں زندگی نے وچ کسی کڑی نال بھی کوئی گل بھی نہیں کیتی، تو کر سے دل کر جوان ہوا سی، مست ہوا سا۔ ایسا ہے، زیادہ دماغ مت خراب کر، ورنہ پولیس میں نوکری کرتا۔ چل فون کر، ذرا میں نہ گلا کرو، ذرا منہ نہ دروازہ کھولو، میری گلا ذرا تھوڑا جہا ٹٹولو، اسی بھی تو جوان ہونا چاہنے ہیں نا، لوگ بھی جوان ہیں تے اسی خالی بڈھے ہیں، ساڈے نال تو چار گلا ہی کر چھوڑو، لوگ پہ کتے کتے پہ پھرانے، اسی کلے ہی کلے ہیں، ایک دم سنگل کورا کوارا، نہ کوئی اگے تے نہ کوئی پیچھے، ایک دم کوارا، دل ذرا سکون واسی، ہن کی ہوسی ملوائیں۔ او مائی گاڈ، گو ٹو ہیل۔ او ہو یار، پھر فون کٹ چھوڑا تو، ملانا۔ اور سیاں تیرا ٹرپی ٹرپی۔ بیزی پہ آنا۔ اور سیاں تیرا ٹرپی ٹرپی۔ تھوڑے جی انکویج ذرا جی تو گلا کرنا، میں ہاں اردو تو مانی آنی نا، ہاں دیکھو I'm saying again and again, please cut the call. کوئی گل کرنا، ماں اردو نہیں آنی، مادر کے سالے رنڈوے گنڈوے، تیری ماں کی بڑوے سالے بہن، تیری ماں کی مادر کے سالے رنڈوے گنڈوے، تیری ماں کی بڑوے سالے بہن، چوت بول۔